नाज़रीन किराम, ऐलान नबूवत के बाद रसूल अल्लाह आक़ाए दो जहां मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म इलाही की तामील में इस्लाम की तौसी और इशाअत का सिलसिला खुफिया तौर पर जारी रखा हुआ था। जब अल्लाह की वहदानियत और रसूल अल्लाह की रिसालत की गवाही देने वालों की तादाद 39 तक पहुँच गई तो रसूल अल्लाह के क़ल्ब अतहर में दावत दीन के काम में तेज़ी लाने की आरज़ू पैदा हुई। तो साथ ही आपके मुबारक क़ल्ब में इस तमन्ना ने भी सर उठाया कि काश मक्का की ऐसी शख्सियात जो क़ुव्वत और ताकत की अलामत हैं वो मुसलमानों की जमात का काश हिस्सा बन जाएं, ताकि इस्लाम की ऐलानिया तबलीग का सिलसिला शुरू किया जा सके। उस वक्त अल्लाह ताला ने अपने हबीब मुकर्रम को उनके चचा सैयदना अमीर हमज़ा के कबूल इस्लाम की सूरत में एक मजबूत सहारा फराहम कर दिया था, जिसका हम पहले महफिल इश्क में ज़िक्र कर चुके हैं। मगर अब आपको ख़ानदान से बाहर जिस गौहरे नायाब की तलाश थी उसकी तकमील होना अभी बाकी थी। कायनात का जर्रा जर्रा इस तजस्सुस में पड़ गया कि न जाने वो कौन होगा जो मुरादे रसूल का मिस्दाक बनेगा। आसमानों ने कहा सुन के कहीं है कोई, आसमानों ने कहा सुन के कहीं है कोई, बोले सैयारे सरे अर्शे बरी है कोई। चांद कहता था नहीं अहले ज़मी है कोई, कहकशां कहती थी पोशीदा यही है कोई। थी फरिश्तों को भी हैरत कि ये आवाज़ है क्या, अर्श वालों पे भी खुलता नहीं ये राज है क्या। रसूल अल्लाह के क़ल्ब अतर में ये ख्वाहिश, ये आरज़ू, ये तलब और ये मुराद पैदा हुई तो उसने दुआ की शक्ल इख्तियार कर ली। मक्का में उस वक्त दो अफराद दीगर लोगों के मुकाबले में ज़्यादा सरकर्दा नज़र आते थे। उन्हीं दोनों के लिए आपने बारगाह इलाही में अपनी शिद्दत आरज़ू के साथ, शिद्दत के साथ ही दुआ फरमाई। कहा या रब्बुल आलमीन, रसूल अल्लाह दुआ फरमा रहे हैं, या रब्बुल आलमीन इस्लाम को अमर बिन हशाम यानी अबू जहल या उमर बिन खत्ताब के ज़रिए क़ुव्वत व ताकत अता फरमा। दोनों ताकतवर थे, दोनों का एक खौफ था, एक रोब था, एक दबदबा था। इन दोनों में से दुआ फरमाई कि किसी एक को मुशर्रफ ब इस्लाम फरमा दे। ये दुआ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान अक़दस से निकल कर अर्श की बुलंदियों पर जा पहुँची और बाबे कबूलियत से होती हुई मुजीबुद्दावात की बारगाह में पहुँची और फिर उमर बिन खत्ताब के हक़ में मुस्तजाब हो गई। अल्लाहु अकबर। हज़रत उमर फ़ारूक के मुशर्रफ ब इस्लाम होने से मुतालिक कई रिवायात हैं नाज़रीन कराम, मगर मैं यहाँ वो रिवायत बयान करूँगी जो शान फ़ारूकी से मुताबिकत रखती है। ये रिवायत मुस्नद अहमद बिन हम्बल और सीरत इब्ने इसहाक़ दोनों में बयान हुई है और इस रिवायत में हज़रत उमर फ़ारूक की रसूल अल्लाह से इश्क की इब्तिदा का इजहार होता है। जनाब ये महफिल इश्क है ना, तो रिवायत भी इश्क वाली ही बयान होगी इंशाअल्लाह। रिवायत आपके सामने रखते हैं नाज़रीन कराम। रिवायत में आता है कि एक दिन उमर बिन खत्ताब खाना काबा का तवाफ़ कर रहे थे तो देखा कि मोहम्मद मुस्तफ़ा तन्हा मसरूफ़ इबादत हैं और ऊंची आवाज़ से कुछ तिलावत फरमा रहे हैं। हज़रत उमर ने सोचा कि ये मौका अच्छा है, देखूँ तो सही कि आप तन्हाई में क्या करते हैं और क्या पढ़ते हैं। बहुत मोहतात होकर दबे पाँव आगे बढ़े कि कहीं रसूल अल्लाह उन्हें देख ना ले, इसलिए गिलाफ़े काबा में छुप गए और आहिस्ता आहिस्ता सिरकते हुए एक ऐसी जगह पर पहुंच गए जहां उनमें और रसूल अल्लाह में बस गिलाफ़े काबा के सिवा कुछ और हाइल नहीं रहा। अब हज़रत उमर ने पूरी तरह अपनी तवज्जो, कॉन्सन्ट्रेशन, फोकस होके रसूल अल्लाह की ज़ुबान अक़दस से अदा होने वाले कलमात पर मबजूल कर ली। अल्लाह के रसूल नहायत जज्ब व कैफ़ के आलम में सूरह अल-हाक़ा की 38वीं और 39वीं आयात तिलावत फरमा रहे थे, जिसका तर्जुमा मैं आपके सामने रखती हूँ। तर्जुमा कुछ यूँ है कि मैं कसम खाता हूँ उन चीज़ों की जिन्हें तुम देखते हो और उन चीज़ों की भी जिन्हें तुम नहीं देखते। इन अल्फाज में कुछ ऐसा असर था, ऐसी दिल आवेज़ी थी कि हज़रत उमर इन अल्फाज की तरफ असर पजीरी में उसके खो गए। इतने में रसूल अल्लाह ने सूरह अल-हाक़ा की अगली आयत नंबर 40 तिलावत फरमाई, जिसका तर्जुमा है कि बेशक ये कुरान बुजुर्गी और अज़मत वाले रसूल का फरमान है।
اب جو حضرت عمر نے یہ آیت سنی تو سوچنے لگے کہ قریش جو کہتے ہیں کہ یہ نہایت بلند پایا شاعر ہیں تو شاید وہ ٹھیک ہی کہتے ہیں۔ اتنے میں رسول اللہ نے سورہ الحاقہ کی اگلی آیت 41 نمبر کی آیت کو تلاوت کرنا شروع کیا، جس کا ترجمہ ہے کہ اور یہ کسی شاعر کا کلام نہیں ہے کہ ادبی مہارت سے خود لکھا گیا ہے، تم بہت ہی کم یقین رکھتے ہو۔ اب حضرت عمر نے یہ آیت سنی تو پھر ان کی سوچ بدل گئی۔ حضرت عمر سوچ رہے ہیں آیتیں نازل ہو رہی ہیں، اب ان کی سوچ بدل گئی کہ نہیں، یہ تو اپنے شاعر ہونے سے انکاری ہیں، یہ تو انکار کرتے ہیں، تو پھر جیسا کہ قریش والے کہتے ہیں کہ یہ کاہن ہیں تو پھر وہی ہوں گے۔ اتنے میں رسول اللہ نے اگلی آیت نمبر 42 تلاوت فرمائی، جس کا ترجمہ ہے اور نہ یہ کسی کاہن کا کلام ہے کہ فنی اندازوں سے وضع کیا گیا ہو، تم بہت ہی کم نصیحت حاصل کرتے ہو۔ حضرت عمر نے یہ آیت سنی تو دنگ ہی رہ گئے، حیران ہو گئے کہ اگر یہ نہ کسی شاعر کا کلام ہے نہ کاہن کا کلام ہے تو پھر یہ ہے کیا؟ ان کے اس تعجب کا جواب انہیں اس طرح ملا جب رسول اللہ نے سورہ الحاقہ کی اگلی آیت نمبر 43 تلاوت فرمائی، جس کا ترجمہ ہے کہ یہ کلام تمام جہانوں کے رب کی طرف سے نازل شدہ ہے۔ سبحان اللہ۔ سرور کائنات یہ آیات پڑھتے جا رہے تھے اور حضرت عمر کو ان کے ایک ایک سوال کا جواب ملتا جا رہا تھا اور ان کے دل کی حالت بدلتی جا رہی تھی۔ ایک تو آیات قرآنی، وہ بھی رسول اللہ کی زبانی، سبحان اللہ، اور پھر اس دعا کا اثر جو رسول اللہ نے ان کے لیے مانگی تھی، ان سب چیزوں نے مل کر حضرت عمر کی شخصیت پر کچھ ایسا اثر کیا، ان پر ایسی رقت طاری ہوئی کہ انہوں نے بے اختیار رونا شروع کر دیا۔ خانہ کعبہ کا غلاف ہے، غلاف کے پیچھے سے حضرت عمر نکل آئے، پکار اٹھے، کتنا حسین اور بزرگ ہے یہ کلام۔ رسول اللہ کا چہرہ اقدس حضرت عمر کی آواز سن کر کھل اٹھا، مسکرا دیے۔ آپ نے حضرت عمر کا دامن پکڑ کر فرمایا، اے ابن خطاب، تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ آپ کے سامنے اس وقت عمر بن خطاب نہیں تھے ناظرین کرام، بلکہ 3 دن پہلے آپ نے جو دعا مانگی تھی وہ قبولیت کا مجسم پیکر بن کر آپ کے سامنے کھڑی تھی۔ حضرت عمر نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میں نے گواہی دینے کے لیے آیا ہوں یہاں کہ آپ اللہ کے سچے رسول ہیں۔ رسول اللہ کو یہ سن کر اتنی خوشی ہوئی اور آپ نے پہلی مرتبہ، ناظرین کرام روایات میں آتا ہے، پہلی مرتبہ اتنی بلند آواز میں اللہ اکبر کا نعرہ لگایا کہ بیت اللہ کے در و دیوار ہی نہیں، صفا و مروہ کی پہاڑیاں بھی گونج اٹھیں۔ یہ شاید تاریخ اسلام میں پہلا نعرہ تکبیر تھا جو رسول اللہ نے کسی کے اسلام قبول کرنے پر لگایا تھا۔ پھر آپ نے فرمایا، عمر مبارک ہو، جبرائیل امین نے ابھی مجھے یہ خبر دی ہے کہ عمر کے اسلام لانے سے تو آسمان والے بھی خوشیاں منا رہے ہیں۔ اللہ اکبر، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر۔ رسول اللہ نے پوچھا، عمر کہاں کا ارادہ ہے؟ عرض کیا، یا رسول اللہ، اب عمر کا کوئی ٹھکانہ نہیں، اب تو جہاں جہاں آپ ہیں وہاں وہاں یہ غلام ہے۔ یہ سن کر رسول اللہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ آپ نے انہیں سینے سے لگا لیا اور اپنے ساتھ لے کر دار ارقم تشریف لے آئے۔ دار ارقم میں موجود صحابہ نے حضرت عمر کو رسول اللہ کے ہمراہ دیکھا تو خوشی سے وہ بھی نعرہ تکبیر، اللہ اکبر کے نعرے بلند کرنے لگے۔ ادھر دوسری طرف کفار مکہ پر یہ خبر بجلی بن کر گری کہ عمر مسلمان ہو گئے ہیں، اور وہ مکہ کی گلیوں میں نکل کر افسوس کرنے لگے کہ ہائے، آج آدھا مکہ ہم سے چھن گیا۔ دار ارقم پہنچ کر حضرت عمر نے پہلی مرتبہ رسول اللہ کے پیچھے نماز ادا فرمائی۔ نماز سے فارغ ہونے کے بعد حضرت عمر نے عرض کیا، یا رسول اللہ، آج کے بعد یہ نہیں ہوگا کہ مشرکین تو علی اعلان بیت اللہ کا طواف کریں اور ہم سچ اور حق پر ہونے کے باوجود چھپ کے بیٹھے رہیں۔ ہم سب ابھی اسی وقت بیت اللہ چلتے ہیں اور میں دیکھتا ہوں کہ آج کون میرے نبی کا راستہ روکتا ہے۔ ناظرین کرام، اب غور کیجئے گا، بڑا روح پرور منظر سامنے ہے۔ ایک طرف دعائے رسول حضرت عمر ہیں آگے آگے، اور دوسری طرف
اسداللہ و اسدالرسول حضرت امیر حمزہ ہے ساتھ ساتھ، اور درمیان میں آقائے دو جہاں محمد مصطفیٰ میرے رسول اللہ اور آپ کی قیادت میں صحابہ کا مقدس قافلہ اب بیت اللہ کی جانب رواں دواں ہے۔ آگے حضرت عمر، ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت عمر شیلڈ کی طرح آگے آگے ہیں۔ کفار مکہ میں خوف ہے، حضرت عمر بآواز بلند یہ اعلان فرما رہے ہیں، اے مکہ والوں سن لو، اے مکہ والوں سن لو، آج جس نے اپنی بیوی کو بیوہ کرانا ہو تو عمر کی تلوار کے سامنے آئے۔ آج کسی کو اگر اپنے بچوں کو یتیم کرانا ہو تو عمر کے سامنے آئے۔ کسی کے مائی کے لال میں اتنی طاقت ہے جو آج میرے نبی کو روکے؟ حضرت عمر کی آواز سن کر، للکار سن کر کافروں نے اپنے گھروں کے دروازے بند کر لیے۔ پورے شہر مکہ میں گویا کرفیو کا سما ہو گیا ہو۔ مسلمانوں نے پہلی مرتبہ خانہ کعبہ میں نماز با جماعت ادا کی۔ اس دن رسول اللہ نے حضرت عمر کو فاروق کا لقب عطا فرمایا اور کہا کہ یہ وہ فاروق ہے جس کے ذریعے حق اور باطل میں تفریق کی گئی ہے۔ اللہ اکبر۔